شمائل محمد محسن عرض و سما ہے محمد جامع حسن و شمائل محمد محسن عرض و سما ہے محمد مصطفیٰ ہے مجتبا ہے محمد مہلقا ہے دل ربا ہے محمد مہلقا ہے دل ربا ہے کمالات نبوت کا خزانہ اگر پوچھو تو ختم الانبیاء ہے شریعت اس کی کامل اور مدلل غذا ہے اور دوا ہے اور شفا ہے غذا ہے اور دوا ہے اور شفا ہے محمد مصطفیٰ ہے مجتبا ہے محمد مہلقا ہے دل ربا ہے محمد مہلقا ہے دل ربا ہے مبارک ہے یہ آ حضرت کی امت کہ عالم اس کا مثل انبیاء ہے وہ سنگ گوشائے قصر رسالت یہی تورات نے اس کو لکھا ہے یہی تورات نے اس کو لکھا ہے محمد مصطفیٰ ہے مجتبا ہے محمد مہلقا ہے دل ربا ہے محمد مہلقا ہے دل ربا ہے مسیح وقت اب دنیا میں آیا خدا نے عہد کا دن ہے دکھایا مسیح وقت اب دنیا میں آیا خدا نے عہد کا دن ہے دکھایا مبارک وہ جو اب ایمان لایا صحابہ سے ملا جب مجھے کو پایا مجھے کو پایا وہی میں ان کو ساکینے پلا دی السلام علیکم تمام آپ آپ سے مبارک A blessing for all of the world was he. Meri raat din bas yehi ek sada hai. Meri raat din bas yehi ek sada hai. Ke saal mein kaun ka ek khuda hai. ستاروں کو سورج کو اور آج
ਦਾ ਪੜਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋ ਪੰਜਾਬੀ ਥੋੜਾ ਸਾ ਚਲ ਪੜ ਦੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਸ਼ੇਰ ਚਲੇ ਦੇ ਚਾਰ ਚਫੇਰੇ ਵਨਰ ਫੈਜ਼ ਰੂਹਾਨੀ ਇਸ਼ਕ ਇਲਾਹੀ ਵਸੇ ਮੂੰਹ ਪਰ چل دے پھر دے چار چفیرے ونڈر فیض روحانی عشق الہی وسے منہ پر ولیاں اے نشانی خلافت دی اج جو دے Muhammadu Loji Shere La Ilaha
جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داء طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع ما دعا لله داع أشرقت أنوار أحمد واختفت منها البدور يا محمد يا ممجد أنت نور فوق نور طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع ما دعا ترفع ذكرك في المعمور بشرى يا ابن رسول الله وحفيد من اتبع خطاه مهدي مبعوث فينا ومطاع وهو المأمور نحن بصدق بايعناك وعلى العهد عاهدناك نحن بصدق بايعناك وعلى العهد عاهدناك إنا معك إنا معك يحيى مسرور منصور إنا معك إنا معك يحيى مسرور منصور